बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदादिल हूँ और आप मेरा अपना हम सब का मुश्तरका यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मामला अफ़गान महाजरीन का भी इंतहाई अहम है और कुछ मामलात हैं खैबर पख्तूनख्वा के। जनूबी ज़िला है लकी मरवत, यहाँ पे आपको पता है कि सूरत हाल एक अरसे से ख़राब है और यहाँ पर मिलिटेंट्स और आम लोग जो हैं ये आमने सामने आए हैं। दो मुख्तलिफ़ वाक़यात जो हैं ये आज रिपोर्ट किए गए हैं और दोनों वाक़यात में लगता ये है कि मिलिटेंट्स और आम लोग जो हैं अब आमने सामने आने लगे हैं। पहले तो फोर्सेस और मिलिटेंट्स के माबैन ज़्यादातर झड़पें होती थीं, अब आम लोग और मिलिटेंट्स के माबैन ये सिलसिला शुरू हुआ है। इस मामले पे बात करनी है। और पाकिस्तानी तालिबान ने जो सीज़ फायर किया था ईद से एक दिन पहले का, ईद का पहला दिन और ईद का दूसरा दिन, यानी ये 3 दिन का सीज़ फायर था। और ये सीज़ फायर जब ईद के तीसरे दिन यानी ख़त्म हो चुका था तो इन्होंने 7 हमलों की ज़िम्मेदारी कबूल की है। और टीटीपी ने एक पैगाम भी दिया है। ये पैगाम जो है ये अमेरिका के नाम है। अमेरिकी इंटेलिजेंस इदारों की एक रिपोर्ट सामने आई थी, 18 ये इदारों की रिपोर्ट थी और इसमें बताया गया था कि टीटीपी जो है बड़ा तेज़ी के साथ न सिर्फ पाकिस्तान अफ़गानिस्तान बल्कि ये आलमी एक ख़तरा बनती जा रही है, ख़ुसूसन अमेरिका के लिए ख़तरा बनती जा रही है। इसकी एक वजाहत की है या इसका रद्द-ए-अमल दिया है। और पिछले एक महीने में यानी मार्च के महीने में जो हमले किए हैं इन्होंने इसकी तफसील भी बताई है। मैं सबसे पहले अफ़गान महाजरीन के हवाले से बात करूं। मैंने कल की वीडियो में आपको बताया था कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के ज़राए या महकमे दाखिला या अफ़गान कमिश्नरेट के ज़राए जो हैं इन्होंने इस बात की वजाहत की थी कि डेडलाइन में कोई तोसी नहीं दी गई। कल की वीडियो में मैंने आपको बताया था कि कोई जो मज़ीद मोहलत है ये इनको नहीं दी जा रही, लेकिन इसके बावजूद कुछ इंटरनेशनल इदारों ने ये रिपोर्ट किया कि 10 अप्रैल तक इनको मोहलत दी जा रही है, यानी हफ़्ता डेढ़ हफ़्ता मज़ीद इनमें इनको मोहलत दी जा रही है कि चूँकि ईद के दिन हैं, छुट्टियाँ हैं, तो वो बाकायदा क्रैक डाउन का आगाज़ कर दिया गया है। गिरफ़्तारियों का सिलसिला जो है वो बताया जा रहा है कि शुरू कर दिया गया है रावलपिंडी इस्लामाबाद में ये सिलसिला। और फिर आप अगर खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से बात करते हैं तो वहाँ पर एक मुख्तलिफ़ सूरत हाल है। जो खैबर पख्तूनख्वा में रहने वाले अफ़गान महाजरीन हैं वो ये समझते हैं कि अगर सिंध में उनको मसला होगा, कराची में मसला होगा, पंजाब में मसला होगा, रावलपिंडी इस्लामाबाद में मसला होगा या बलूचिस्तान के अंदर मसला होगा तो इस किस्म का मसला उनको खैबर पख्तूनख्वा के अंदर नहीं होगा, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत जो है ये एक अलग मौक़िफ़ रखती है। जो वफाकी हुकूमत का एक फ़ैसला है जो मौक़िफ़ है उस मौक़िफ़ से एक डिफरेंट मौक़िफ़ जो है वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन ख़ान गंडापुर का है। तो सूरत हाल जो है वो काफ़ी हसास भी है, क्योंकि एक तो जो तालीमी इदारे हैं अफ़गान महाजरीन के ये बंद होने लगे हैं। जिन अफ़गान महाजरीन ने किराए के ऊपर घर मकानात लिए थे वो खाली करना इन्होंने शुरू कर दिए हैं। और इसके साथ साथ ये भी बताया जा रहा है कि एक कमेटी जो है कायम की गई है जो मुख्तलिफ़ सूबाई हुकूमतों के साथ रब्ता करेगी और एक तजवीज़ जो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने दी है डेट एक्सटेंड करने के हवाले से या नरमी के हवाले से या मरहलावार इनकी वापसी के हवाले से, तो उस तजवीज़ के ऊपर भी गौर करना शुरू कर दिया गया है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने आज वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को इसी मुहिम के हवाले से ब्रीफिंग भी दी है और इस इजलास में भी ये फ़ैसला किया गया है कि ये जो अमल है इनख़ला का अफ़गान महाजरीन के ये जारी रखा जाएगा और इनको मज़ीद जो नरमी या रियायत है ये नहीं दी जाएगी। जो वफाकी वज़ीर सफ़रान हैं इंजीनियर अमीर मकाम, ये अपना एक ज़ाती मौक़िफ़ तो रखते हैं कि इनके साथ नरमी की जाए, इनके साथ इस किस्म की सख्ती ना की जाए, लेकिन वो इस सारे अमल से शायद लाताल्लुक़ नज़र आते हैं, क्योंकि इस पर उनका उस तरीके का रद्द-ए-अमल नहीं आ रहा जिस तरीके से वफाकी वज़ीर दाखिला का या वफाकी हुकूमत का इस हवाले से जो एक रद्द-ए-अमल है वो सामने आ रहा है। एक बहुत बड़े इम्तिहान से दो चार हैं इंजीनियर अमीर मकाम भी, चूँकि वो सफ़रान के मिनिस्टर हैं और उनका ताल्लुक़ खैबर पख्तूनख्वा से है और खैबर पख्तूनख्वा में बहुत ज़्यादा जो अफ़गान महाजरीन की तादाद है वो आपको पता है कोई 54% जो अफ़गान महाजरीन हैं वो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर रहते हैं। अच्छा, जो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर रहने वाले अफ़गान महाजरीन हैं उनका एक मौक़िफ़ है कि वो तो जी अपनी सरज़मीन के ऊपर रहते हैं, ये अटक तक तो उनका इलाका है। वो पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के बीच में जो सरहद है इसको ये फ़र्ज़ी लकीर कहते हैं, इसको ये ड्यूरन लाइन कहते हैं। वो मुआहदा चेक हो चुका था किसी ज़माने में, तो ये कहते हैं कि जी हम तो अपनी सरज़मीन के ऊपर हैं। बहरहाल इसमें मुख्तलिफ़ आरा हैं। कल की वीडियो में मैंने आपको बताया था कि एक तो सियासतदानों की राय भी, सियासी जमातों की राय भी इस हवाले से तकसीम है, आम लोगों की जो राय है वो भी तकसीम है। गो अफ़गानी गो ये मुहिम बाकायदा सोशल मीडिया के ऊपर चलाई जा रही है
اور ان کو نمک حرام بھی قرار دیا جاتا ہے، ان کو مختلف القابات سے بھی نوازا جاتا ہے۔ لیکن ہم بار بار یہ کہتے ہیں کہ تمام جو افغان مہاجرین ہیں یہ جرائم پیشہ نہیں ہیں، تمام کے تمام افغان مہاجرین جو ہیں یہ دہشت گردی میں ملوث نہیں ہیں، تمام کے تمام افغان مہاجرین جو ہیں وہ اس قسم کی سیاسی سرگرمیوں میں ملوث نہیں ہیں جس طریقے سے الزام لگایا جاتا ہے۔ بہرحال پاکستان کی اکانومی میں ان کا کردار ہے، اور جب یہ واپس جائیں گے تو تب پتہ چلے گا کہ کس طرح یہ پاکستان کی اکانومی جو ہے یہ متاثر ہوتی ہے۔ کاروبار یہ کرتے ہیں، بہت سارے بڑے بڑے کاروبار بھی، چھوٹے چھوٹے جو کاروبار ہیں یہ بھی افغان مہاجرین کرتے ہیں، اور جب یہ اچانک سے اپنا سارا کاروبار سمیٹ کے چلے جائیں گے تو ظاہر ہے کہ ایک فرق پڑے گا، وہ شاید لمبے عرصے کے لیے نہ ہو لیکن فرق البتہ ضرور پڑے گا، اور یہ ایسی باتیں ہیں کہ یہ تب پتہ چلے گا کہ جب یہ عمل مکمل ہو چکا ہوگا، جب یہ افغان مہاجرین تمام کے تمام اپنے وطن واپس چلے جائیں گے۔ مختلف سیاسی جماعتوں کا جو موقف ہے وہ یہی ہے کہ ان کو باوقار انداز سے سختی کیے بغیر بھیجا جائے، باعزت طریقے سے بھیجا جائے، اچھی یادوں کے ساتھ بھیجا جائے، کیونکہ بہت سارے جو اکثریت جن کی ہے افغان مہاجرین کی، یہ مزدور پیشہ ہے، یہ اپنا جو ہے رزق کمانے کے لیے محنت مزدوری کرتے ہیں۔ تو بہرحال جس طرح اچھے برے لوگ ہر معاشرے میں ہوتے ہیں، جس طرح پاکستانی لوگ جو ہیں جرائم میں ملوث ہیں یا دہشت گردی میں ملوث ہیں، اسی طرح افغان مہاجرین میں بھی ہو سکتا ہے کہ وہ بلکہ ہیں جرائم پیشہ بھی ہیں، دہشت گردی کے واقعات میں بھی ملوث ہو سکتے ہیں۔ لیکن اب صورتحال یہ ہے کہ افغان مہاجرین نے جتنی بھی اپیلیں کی ہیں وہ تمام اپیلیں مسترد کی جا چکی ہیں حکومت پاکستان کی طرف سے۔ اس حوالے سے UNHCR کا مطالبہ یا دوسری جو تنظیمیں ہیں اس حوالے سے، اور افغان حکومت نے بھی بار بار اس چیز کے اوپر زور دیا کہ ایک مرحلہ وار یہ طریقہ طے کیا جائے، اچانک سے لاکھوں کی تعداد میں ان افغان مہاجرین کو نہ بھیجا جائے۔ باقاعدہ ایک عمل شروع ہو چکا ہے، اور ناصر باغ روڈ پشاور میں ایک ٹرانزٹ کیمپ جو ہے یہ قائم کیا گیا ہے، جو لنڈی کوتل کے مقام پر حمزہ بابا مزار کے قریب کیمپ قائم کیا گیا ہے۔ یہاں پر بھی کہتے ہیں کہ جی انتظامات مکمل ہیں، لیکن اس تعداد میں چونکہ عید کی چھٹیاں ہیں، جب عید کی چھٹیاں ختم ہو جائیں گی، جب پہلا دن ہوگا تب پوری طرح اعداد و شمار سامنے آئیں گے کہ کتنے لوگوں کو گرفتار کیا گیا ہے، کتنوں کو کیمپ میں رکھا گیا ہے، کتنوں کو ڈیپورٹ کیا گیا ہے۔ آتے ہیں دوسرے واقعات کی طرف۔ CTP نے ایک پیغام دیا ہے، اور اس پیغام میں کہا گیا ہے کہ جناب جو 18 امریکی انٹیلیجنس اداروں نے ایک رپورٹ مرتب کی تھی کہ جی TTP مستقبل میں امریکہ کے لیے خطرہ بن سکتی ہے، تو TTP کے اس بیان کے مطابق اس کا کوئی بیرونی ایجنڈا نہیں ہے، یہ صرف پاکستان میں برسر پیکار ہیں، اور جس طریقے سے اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب منیر اکرم، وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار بھی متعدد مرتبہ یہ کہہ چکے ہیں کہ جی TTP عالمی برادری کے لیے یا امریکہ کے لیے خطرہ بن سکتی ہے، تو TTP نے اس چیز کو مسترد کیا ہے اور کہا ہے کہ جی ہمارا کوئی بیرونی ایجنڈا نہیں ہے۔ TTP نے اپنا ایک مارچ کے مہینے کی پوری ایک تفصیل بھی بیان کی ہے، جاری کی ہے، اور اس میں بتایا گیا ہے، دعویٰ کیا گیا ہے کہ 260 حملے کیے گئے اس سے ایک مہینے کے اندر، اور اس میں 175 افراد جو ہیں یہ مارے گئے، اور اسی طرح 212 افراد کو زخمی کیا گیا، اور 9 افراد کو گرفتار کیا گیا، 27 گرینیڈ یا بم دھماکے جو ہے یہ کیے گئے، اور اس سے سب سے زیادہ حملے ساؤتھ وزیرستان میں، جنوبی وزیرستان میں کیے گئے 39، خیبر میں 32، شمالی وزیرستان میں 26، ڈی خان میں 24، باجوڑ میں 20، اور لکی مروت میں 24 حملے کیے گئے، بنو اور ٹانک میں 16 حملے کیے گئے، اور جنوبی پنجاب میں بھی حملے کیے گئے جن کی تعداد 11 بتائی گئی ہے۔ لکی مروت میں جو 2 واقعات کا میں نے ذکر کیا ہے، ایک واقعہ بچکان عمر آباد کے علاقے میں سامنے آیا ہے، جہاں پہ بتایا گیا ہے کہ ایک سرکاری ملازم کو اغوا کرنے کی کوشش کی مقامی ملیٹنٹس نے، اور پھر مقامی لوگوں نے مزاحمت کی، اور اس مزاحمت کے دوران ایک ملیٹنٹ جو ہے اس کو مارا گیا، دوسرے کو زخمی کر دیا گیا، اور وہ جو سرکاری ملازم تھا اس کو پھر اغوا نہ کیا جا سکا۔ لنگر خیل کا ایک علاقہ ہے، لنگر خیل پکا، یہ تانہ شہباز خیل لکی مروت کی حدود میں آتا ہے، یہاں پہ ہے مسجد شاہ جہان۔ یہاں پہ اطلاع یہ آئی، مقامی لوگوں کو بتایا گیا کہ جی اس مسجد میں ملیٹنٹس موجود ہیں، تو مقامی جو چغا پارٹی یا جو ایک لشکر ہوتا ہے مقامی طور پر، اس کو جب اطلاع ملی تو اس نے اس مسجد کا گھیراؤ کر لیا، پھر فائرنگ کا تبادلہ ہوا، اور پھر پولیس کے آنے سے پہلے ملیٹنٹس اور جو ان کے باقی ساتھی تھے ان کے اور مقامی لوگوں کے مابین کہا گیا ہے کہ جی مذاکرات ہوئے ہیں، اور پھر قرآن پاک پر حلف لینے کے بعد ان ملیٹنٹس کو چھوڑ دیا گیا۔ اب مزاحمت جو ہے یہ باقاعدہ طور پر آپ کو پتہ ہے کہ لکی مروت میں اور بنو میں اور اس ٹانک میں، ایسے علاقوں میں
باقاعدہ عوامی مزاحمت جو ہے وہ جاری ہے، اور ساتھ ساتھ اگر آپ یہاں کی پولیس کے حوالے سے دیکھیں تو پولیس نے بھی مظاہرے کیے ہیں، عام لوگوں نے بھی مظاہرے کیے ہیں امن پاسون امن مارچ کے نام پر، اور انہوں نے امن کا مطالبہ کیا ہے۔ ایک 6 اپریل کو ایک جرگہ منعقد ہو رہا ہے بنوں میں، جو جماعت اسلامی کا مرکز ہے۔ پروفیسر ابراہیم جنوبی ریجن کے امیر ہیں جماعت اسلامی کے، ان کے زیر اہتمام آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک کل جماعتی کانفرنس انہوں نے بلائی ہے، تمام تنظیموں کو بلایا گیا ہے، اور اس میں تمام جو نکات ہیں وہ ڈسکس کیے جائیں گے۔ بنوں کی امن و امان کی صورتحال کے حوالے سے بنوں میران شاہ روڈ کو بند رکھا گیا، تقریباً 10-12 دن کے لیے بند رکھا گیا، اور اس دوران یہاں پہ کام ہوتا رہا۔ ریت برے یا مٹی سے بھرے ہوئے بیگز جو ہیں یہ آدھی آدھی سڑک پہ رکھے گئے ہیں۔ دو رویہ سڑک کو جو ہے وہ سنگل بنا دیا گیا ہے، اور بنوں چھاؤنی کی جو حدود ہیں، جو ان کی جو بنوں چھاؤنی کی دیوار ہے اس کو محفوظ بنایا گیا ہے۔ یہ سیکیورٹی ذرائع یہ بتاتے ہیں۔ عام لوگ اس عمل سے خاصے پریشان ہیں۔ پہلے جمعہ خان روڈ کو بند کیا گیا، اس طرح رکاوٹیں کھڑی کی گئی ہیں بنوں میران شاہ روڈ کے اوپر۔ یہ اس روڈ کے اوپر جتنے بھی کاروباری مراکز ہیں ان کا کاروبار بڑا متاثر ہو رہا ہے، تاجروں کا بڑا نقصان ہو رہا ہے، اور باقی بھی اس جرگے میں بہت ساری چیزیں ڈسکس کی جائیں گی، گرفتاریاں، چھاپے، اور جو سلسلہ اس وقت بنوں اور گرد و نواح میں ہے وہ سارے معاملات ڈسکس کیے جائیں گے۔ جو بھی اس حوالے سے اپڈیٹ ہوگی میری کوشش ہوگی کہ میں آپ کے سامنے رکھ سکوں، اور خصوصاً افغان مہاجرین کے حوالے سے، اور خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں یا جو قبائلی ایک پٹی ہے پاکستان کی، یہاں پہ امن و امان کی صورتحال کے حوالے سے جو بھی نئی تازہ ترین کوئی چیز کوئی اپڈیٹ آتی ہے تو میری کوشش ہوتی ہے کہ میں آپ کے سامنے رکھ سکوں۔ میرا چینل آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو یہ کر لیجئے، مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجیے۔ بہت شکریہ۔